अस्सलाम वालेकुम खातून हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। खातून हज़रात, आज हमने बड़े एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे बात करनी है और वो है तालीम, इल्म, जिसको भी आप जो मर्ज़ी कह लें। आपको पता है कि कुरान पाक में इल्म हासिल करने के बारे में कितनी ताकीद की गई है और वो भी मुख्तलिफ दुनियाओं का इल्म जो है, नॉलेज ऑफ द वर्ल्ड्स। और यही जो नॉलेज है, यही बेसिकली इनेबल हमें करता है टू डिसर्न अ क्रिएटर। यही नॉलेज हमें लीड करता है कि हम अपने क्रिएटर तक पहुँच सकें। और ट्रू नॉलेज जो होता है वो दैट ऑलवेज लीड्स टू द ट्रू फेथ। तो ये इस लिहाज से ये पता चलता है कि जो नॉलेज है या इल्म हासिल करना ये कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी ये कहा है ना कि नो दैट देयर इज नो गॉड बट ओनली वन ट्रू गॉड। तो ये जो ट्रू गॉड है वहां तक पहुंचना इट इज ओनली पॉसिबल थ्रू नॉलेज, क्योंकि नॉलेज अलोन जो है यही आपको लेके जाता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली नॉलेज ऑफ गॉड जो है ये बहुत ज़रूरी है और यही नॉलेज जो है ये हमें डिफरेंशिएट करता है बाकी स्पीशीज से, बाकी जो मखलूक़ात हैं उनसे हमें ये मुमय्यज़ करता है, मुमताज़ करता है। और ये हमें इस वक़्त अपनी सोसाइटी में इस तरह के लोगों की ज़रूरत है जो कि मॉरली कमिटेड हों और इतने प्रोफेशनल हों कि अपने काम कर सकें बेहतरीन अंदाज से, इंटेलेक्चुअल हों, स्पिरिचुअल लीडर्स हों, जो कि वेल ग्राउंडेड हों हमारी जो इस्लामिक स्कॉलरली ट्रेडिशन है उसके अंदर। और फिर मेरा ख्याल है कि ये भी होना चाहिए कि दे शुड बी कन्वर्सेंट विद द कल्चरल करंट्स। ये जो कल्चरल करंट्स चल रही हैं उनके बारे में उनको पता हो, क्रिटिकल आइडियाज के बारे में उनको पता हो। ये सब चीजें जो है ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसका जब तक हम इन चीजों को नहीं अपनाएंगे, हमारा जो नॉलेज है, हमारा जो इल्म है, वो किसी लायक नहीं होगा, किसी जगह पे हमें लीड नहीं करेगा। इसी वजह से इन्हीं चीजों को इनकलकेट करने के लिए कुछ लोगों ने एक सही की है और उन्होंने सोचा है, एक आइडिया है उनका कि एक ऐसी यूनिवर्सिटी बनाई जाए जो कि लाहौर में है। और उसको उसका बेसिक कॉन्सेप्ट जो है वो अभी हम डिस्कस करेंगे कि वो है क्या, वो चाहते क्या हैं। और मैं चाहूंगा कि आप लोग भी उसमें शरीक हों, आपकी जो ओपिनियंस हैं उनके ऊपर भी हम उनको शेयर कर सकें, ताकि एक पूरे पैनल के साथ आपकी डिस्कशन जो है वो करवाई जा सके। सबसे पहले जनाब मैं आपको इंट्रोड्यूस कराता हूँ, हमारे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर मोहम्मद इमरान साहब। डॉक्टर साहब बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं, अमेरिका में भी रहे हैं, आजकल पाकिस्तान गए हुए हैं। तो डॉक्टर इमरान साहब खुद भी आपको तारुफ अपना करवाएंगे और उनसे मैं पूछूंगा कि उनका ये आइडिया क्या है। उनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब डॉक्टर सबी अनवर साहब। डॉक्टर सभी जो हैं ये लम्स के साथ अटैच्ड हैं, साइंटिस्ट हैं, क्वांटम के बादशाह हैं और इन्होंने पीएचडी वगैरह भी की हुई है। तो मुझे तो अभी तक आज तक समझ नहीं आई क्वांटम की। डॉक्टर सभी से पूछेंगे कि क्वांटम थ्योरी है क्या, ये भी जरा बताएं हम। और इनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब अनवर भावर साहब। ये हमें दुबई से ज्वाइन कर रहे हैं और ये बिजनेसमैन है, माशाल्लाह बड़े सक्सेसफुल बिजनेसमैन। इनका जरा आज हम तारुफ भी करवाएंगे आपसे और इनसे पूछेंगे कि इनको कैसा लगता है कि ये वहां पे बैठ के पाकिस्तान के बारे में हर रोज सोचते रहते हैं। डॉक्टर इमरान, स्टार्टिंग विद यू जी। डॉक्टर साहब जरा हमें बताइएगा कि ये आइडिया है क्या और ये आपको आइडिया आया कहाँ से, आप चाहते क्या हैं और क्या करना चाहते हैं? जी थैंक यू कसाना साहब। असल में बेसिक आइडिया जो है ये तो बड़ा पुराना है। यानी आप देखें कि रीजन और रेवलेशन की जो डिबेट है इट गोज बैक टू द ग्रीक्स। ग्रीक के एक फिलोसफर थे फिलो, एंड ही वाज वर्किंग ऑन द कॉम्बिनेशन ऑफ बिब्लिकल टेक्स्ट विच इज पेंटाउन की बुक्स हैं, 5 किताबें हैं, एंड रीजन। तो ये तो डिबेट है, ये चलती आ रही है और फिर कल्मिनेट हुई है इन द बिगेस्ट फॉर्म इन आवर ट्रेडिशन, इस्लामिक ट्रेडिशन। और उसमें फिर इब्न रुश्द, एवसीना, इब्न हैसम, जितने लोग थे ये लोग जिन्होंने इब्न रुश्द की किताब पढ़े, आप डिसिसिव ट्रीटिज, उसमें वो जो बात करते हैं वो कहते हैं कि रीजन एंड लॉजिक इज पार्ट ऑफ द स्क्रिप्चर और जो हमारी किताब है विच इज and the success that Muslims later derived was from the verses of the noble book. तो ये जो डिबेट है ये अब हमारे दौर में भी चल रही है। इसमें रीजन एक साइड पे है जो कि प्योर एम्पिरिकल मेथड है, जो कि कहता है कि जो चीज़ महसूस होती है वही मौजूद होती है। दूसरी तरफ हमारा रेवलेशन है विच इज़ दी काइंड ऑफ वेरी हार्ड टू अंडरस्टैंड फॉर द मॉडर्न मैन। और इसकी वजह ये है कि इट इज़ काइंड ऑफ एन एलियन यूनिवर्स जिसे वो
हम कहते हैं कि एंड although it had a concrete value when it was part of the Islamic tradition, जो कलाम का जो आर्गूमेंट्स थी कलाम की, तो वो जब अब फिर उसमें बड़े इश्यूज आए, प्रिंटिंग प्रेस को नहीं आने दिया, हमारे जो उलमा कराम थे उनकी कोई रेजिस्टेंस थी। सो जो टर्निंग मोमेंट था वो इकबालियन थॉट थी। उससे पहले जैसे डॉक्टर साहब ने कहा सर सैयद थे, सर सैयद ने कहा कि इनको साइंस का बड़ा जरूरी है, जो कि ऑनस्लॉट था, एंड इट वाज मोर डेंजरस देन द ऑनस्लॉट ऑफ द मंगोल्स, क्योंकि ये एक वर्ल्ड व्यू लाया था अपने साथ। और ये वर्ल्ड व्यू जो था ये इसकी बेसिक यही थी कि जो महसूस जो नजर आता है, जो लेबोरेटरी में प्रूव होता है, दैट इज दी अल्टीमेट। तो जिस पे हमारे यहाँ भी नहीं बल्कि वेस्ट में भी बड़ा इस पे काम होता रहा। वेस्टर्न थॉट ने भी इसको, क्योंकि उनके यहाँ भी ये एक रिलीजियस थॉट तो थी, तो उन्होंने भी काम किया, और इसमें अल्टीमेटली क्वांटम फिजिक्स ने आके काफी चीजों को समझा कि भाई दैट्स द कॉज एंड इफेक्ट। न्यूटोनियन फिजिक्स जो है क्लासिकल, इट इज बीइंग काइंड ऑफ चैलेंज। वो अपनी डोमेन में तो ठीक है, मगर आगे चल के वो प्रोबेबिलिटी वेव्स का कॉन्सेप्ट है, डबल स्प्लिट का कॉन्सेप्ट है, कॉन्शियसनेस आ रही है। और आर्थर एडिंगटन एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने रिलेटिविटी को प्रूव किया, एंड ही वाज आल्सो अ साइंटिस्ट एंड अ फिलोसोफर। उनकी किताब है ऑन नेचर ऑफ रियलिटी और सीन एंड अनसीन। तो वो फिर सारा जो हम डिबेट को चाहते हैं कि इस पर्सपेक्टिव में कोई इंस्टीट्यूशनलाइज किया जाए इसको, काम को। ठीक है, तो उसकी इसकी जो बेसिक तैयारी है, बेसिक जो इसका प्लान है, जो अब कह रहे हैं कि रेज़ों d'être जिसको कहते हैं फ्रेंच में, वो बेसिकली है क्या, कि किस तरीके से हम बढ़ेंगे आगे, क्या आपका प्लान होगा, क्या उसका स्ट्रक्चर जो है वो बुनियादी तौर पर आपने बना लिया हुआ है, किस तरीके से आगे बढ़ेंगे डॉक्टर इमरान साहब? इसमें सारे साहब दो टीयर्स है। एक टीयर तो है ना कि आपने फिलॉसफी के साथ जो आप देखते हैं फिलोसफिकल इंटरप्रिटेशन, एक तो बड़ा सादा सा है कि देयर आर साइंस इन द नेचर which exhort us to study and get examples from biology, physics and natural sciences. आपको पता है कि अभी 1835 में मकौली थे एक जो इंग्लिश, वो आए यहाँ पे, तो उन्होंने कहा कि जी मुसलमानों के पास क्या है, एक लाइब्रेरी हमारी एक जो है उसकी इल्म ज्यादा, एक शेल्फ का। और उसी जमाने में 1835 में वो आए और उन्होंने इंडिया में आके साइंस को प्रमोट किया एंड फिलॉसफी। उसी के मुकाबले में थॉमस कार्लाइल स्कॉटलैंड में था या एडनबरा में, वो लिख रहा था कि दिस बुक इज, वो बात कर रहे थे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि नेचर में जो साइंस है इसका जिक्र जो इस बुक में है वो कमाल है, एंड दिस इज बीइंग टॉट इन आवर लेबोरेटरीज एंड आवर एनसाइक्लोपीडिया। आप देखें कि मकौले, तो वो एक जो इल्म वाला और ना इल्म वाला बराबर नहीं होते, वो एक जो एक फैक्ट है गिवन इन आवर ट्रेडिशन, वो है ही नहीं हमारे यहाँ। हम तो, मैं समझता हूँ कि जैसे हम फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पढ़ाते हैं मैट्रिक तक, हाई स्कूल तक, अरेबिक शुड बी टॉट, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा हमारे पास तो लैंग्वेज भी नहीं रही। तो देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स दैट वी हैव टू वर्क ऑन एंड दिस इज अ जॉइंट एफर्ट दैट वी हैव टू डू। ठीक, डॉक्टर सभी से मैं पूछता हूँ, डॉक्टर साहब अभी अभी प्रोग्राम से पहले आप ये गुफ्तगू कर रहे थे और आप बता रहे थे कि हम जिस कुरान को मानते हैं उसको हम समझें कैसे, कि जब अरबी में हमें आती नहीं है, अरबी के अंदर हमारी जो कमांड है वो है ही नहीं, तो हम उसको जाहिर है बेसिक्स से भी आगे नहीं बढ़ पाते हैं। तो इसमें अब क्या किया जाए? आप तो जाहिर है साइंटिस्ट हैं, आप तो खुद माशाल्लाह एक बड़ा जबरदस्त इंस्टीट्यूट लम्स में चला रहे हैं, तो इसको कैसे आगे बढ़ा जा सकता है, क्या किया जाए पाकिस्तान में? मेरे ख्याल में वो जो जिस तरह फारसी में कहते हैं ना, कस्बे कमाल कून के अजीज जहां शबी, जो आप काम करें उसमें अगर आप कमाल की जुस्तजू नहीं करते ना, वो तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। ये आज कल स्पेशलाइजेशन का दौर है, लेकिन बहुत से मजामीन और मौजूआत आपस में एक दूसरे के साथ खल्त मल्त भी हो रहे हैं, एक दूसरे के साथ हम मिलाप भी हो रहा है। तो हमें मेरे ख्याल में एक तो कमाल हासिल करना है, एक्सीलेंस हासिल करनी है अपने अपने मजामीन में। हम मीडियोक्रिटी का अब सहारा नहीं ले सकते, क्योंकि मीडियोक्रिटी हमारे लिए सम में कातिल है, जहर कातिल है। तो एक तो हमें एक्सीलेंस की जुस्तजू करनी है। दूसरा, मैं महसूस करता हूँ हमारे मुल्क में जो हमारे तालिब इल्म हैं, जो हमारा तालीमी निज़ाम है, वो हमें अब हमारी जो रवायतें हैं उनसे बेबहरा कर है। हमारी जिन जिन फलसफियों की जिन मिसालें भी डॉक्टर इमरान ने दी,
کتنے ہی ہمارے نوجوان ہیں جو ان ناموں سے بھی آشنا ہیں. تو میرے خیال میں کم از کم ابتدائی سطح پر ہماری تعلیم ایسی ہونی چاہیے کہ ہمہ مشرب قسم کی تعلیم ہو، کہ ہمارے اسکولوں میں، ہمارے کالجوں میں ہمارے طلباء کو فلسفے کو بھی درک دیا جائے، ان کو زبانوں کا بھی سکھایا جائے. عربی اور فارسی تو دور کی بات ہے، اردو سکھا دی جائے، اچھے انداز میں اردو سکھا اردو بھی دی نہیں جائے ہوئی. کہ وہ اقبال کو پڑھ سکیں، کہ وہ حالی کو پڑھ سکیں، وہ سر سید کو پڑھ سکیں، وہ پاکستانی شعراء کو پڑھ سکیں. تو ایک مکمل ہولسٹک ایجوکیشن کی ضرورت ہے سائنس کے طلباء کے لیے بھی. تو ایجوکیشن کا جو ایک کانسیپٹ بن گیا ہے کہ یہ ایک سوچ کا نام ہے، ایک سیکھنے کا ایک انداز ہے، اور ہمارے اسکولوں اور کالجوں میں اس طرح کی ایک وسیع تعلیم دینی چاہیے کہ ہمارے بچوں کے سامنے بہت سے یہ میدان کھلے ہوں اور وہ اس میدان میں جو چاہیں اپنے لیے منتخب کر سکیں. ٹھیک. اچھا اطہر صاحب، آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ دبئی میں بیٹھ کے کس طرح دیکھ رہے ہیں اس پورے آئیڈیا کو، اور اس کو آپ کس طرح سمجھتے ہیں کہ ایگزیکیوٹ کیسے کرنا چاہیے؟ جی، میرا خیال ہے کہ ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہمیں قرآن اور سائنس دونوں کے اندر جو مشترک چیزیں ہیں ان کو انہینس کریں، ان کو بتائیں بچوں کو. ابھی جو حالات چل رہے ہیں اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ قرآن کو سمجھتے ہیں کہ یہ ایک مذہبی کتاب ہے، اس کی عزت کرنی چاہیے، اس کا ٹیکسٹ جو ہے وہ پڑھ لیا جائے عربک میں، چاہے سمجھ آئے یا نہ آئے. اور جو ایجوکیشن ہے وہ بالکل سیکولر ہوتی چلی جا رہی ہے، جبکہ قرآن پاک میں آپ دیکھیں گے کہ جگہ جگہ تفکر کے اوپر بہت زور ہے، یعنی غور و فکر کریں. اور غور و فکر کس چیز پر کریں؟ کہ جی یہ نہیں کہ جی آپ نے کھانا کس طرح کھانا ہے یا اٹھنا کس طرح، بیٹھنا کس طرح، یہ کائنات کس طرح بنائی گئی ہے، اس کو کس طریقے سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے تشکیل، کتنے عرصے میں بنی، کیا کیا اس کی ڈفرنٹ سٹیجز ہیں، اور کس طریقے سے یہ سارا جو ہے لے کر کے اللہ تعالیٰ نے اس کو آج تک پہنچایا. یہ ساری چیزیں قرآن پاک میں ڈسکس ہوئی. میرا ایک پروگرام بھی اس پر چل رہا ہے آج کل SOT میں، جس میں ہم لوگ جو ہے ڈفرنٹ قرآن کے جو کانسیپٹس ہیں وہ اور سائنس میں جس طریقے سے ان کو سمجھا گیا ہے اس کو ڈسکس کرتے ہیں، اور ان کے اندر جو کامنالٹیز ہیں ان کو دیکھتے ہیں کہ کہاں پہ اور کس جگہ جا کر کے قرآن پاک جو ہے وہ فائنل ایک ہمارے پاس بک ہے اور اس کے اندر فائنل علم ہے، اور سائنس کیا وہاں تک پہنچی ہے یا نہیں پہنچی ہے، کیا ہم قرآن پاک سے گائیڈنس لے کر کے آگے سائنسی تعلیم کا رستہ چینج کر سکتے ہیں. ان چیزوں کے اوپر ڈسکشن ہوتی ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ سب سے پہلے ضروری یہ ہے کہ کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ ہو جہاں پہ ان دونوں کو ساتھ لے کے چلا جائے. یہ الگ الگ چیزیں نہیں ہیں، سائنس اور قرآن جو ہے وہ بالکل الگ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے جو کائنات بنائی ہے وہ کن فیکون کہہ کر کے 1 سیکنڈ کے اندر بھی بنا سکتے ہیں. ان کو 13.72 بلین ایئرز میں کائنات بنانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، جس کو اللہ تعالیٰ نے 6 ایونز میں بنایا یا 6 دنوں میں بنایا، اس کی ضرورت نہیں تھی. لیکن یہ سارا پروسیس اسی لیے رکھا گیا ہے کہ ہمارے پاس وی کین گو بیک اینڈ فائنڈ آؤٹ کہ یار آج سے 25,000 سال پہلے کیا ہوا. جا کر کے آپ جو ہے فوسلز دیکھیں، آپ نے اگر سٹارز کو دیکھنا ہے تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے بے شمار طریقے بتائے ہیں کہ جس طریقے سے آج سائنس جو ہے ان کو یوز کر کے اور علم جو ہے اپنا بڑھا رہی ہے، اور ایکسیس جو ہے وہاں تک جو ہے پہنچ رہی ہے کہ ہم لوگ اب اگلے جو سائنس آئے گی اس میں ہم سٹارز تک جا سکیں، گیلیکسیز تک جا سکیں، دوسری دنیایں جو ہیں وہ ڈسکور کر سکیں. تو یہ ایک بڑا ضروری ہے کہ ان سب چیزوں کو لے کر کے چلیں. اب جہاں تک یونیورسٹی بنانے کا تعلق ہے تو یہ آئیڈیا جو ہے وہ ہمارا عمران صاحب کے ساتھ بڑے عرصے سے چل رہا ہے. تو ہم لوگ لائک مائنڈڈ لوگوں کو کوشش کر رہے ہیں کہ اکٹھا کریں اور اس طرح کی یونیورسٹی سیٹ اپ کریں جہاں پہ یہ تعلیم دی جائے کہ قرآن اور سائنس کو ساتھ لے کر کے کس طرح چلا جائے. تو اس کے لیے ظاہر ہے کہ بڑی ایک ایفرٹ چاہیے ہوگی اور بڑی کنسسٹنٹلی ہمیں بڑے عرصے تک کام کرنا پڑے گا تاکہ کہ لوگوں کے اندر نہ صرف یہ شوق پیدا ہو بلکہ اس طرح کے مٹیریل بھی اویلیبل ہو سکے. ظاہر ہے کہ اب اس کو بنانے کے لیے ہمیں مختلف لوگوں کو اکٹھا کرنا پڑے گا.
تو ایک لمبا ایک پروسیس ہے جس کے اوپر ہم کام کرنا چاہتے ہیں. اور عمران صاحب جو ہیں وہ ہمارے جو ہے وہ اس کے اوپر کافی کام کر رہے ہیں. اور ابھی جو ہے اپنا عمران صاحب آپ ذرا بتائیے گا کہ اس سلسلے میں کہاں تک کوشش جو ہے وہ ہوئی ہے تاکہ ہم اس کو بتا سکیں کہ یہ جو ہے ایک ورکیبل پروجیکٹ ہے. جی اطہر یہی ہے کہ دیکھیں سر سید نے کوشش شروع کی. آپ ان کی اگر ساری کوشش دیکھیں تو بہت ہی مشکل کام تھا, بہت ہی امپاسبل اس دور میں جب ہمارے ہاں بہت زیادہ ایک کیا کہنا چاہیے ایک اپوزیشن آ گئی تھی ٹوورڈز لرننگ ماڈرن نالج. تو سر سید کی اگر آپ ہم فالو کرتے ہیں تو انہوں نے دیکھیں وہ پہلے بھی ان کا ایون تعلق مغل امپائر سے بھی تھا اور مغل جو رولرز تھے ان کے تک بھی ان کی رسائی تھی. اور انہوں نے وہاں دیکھا مسلمانوں کا حال, تو انہوں نے کہا نہیں ہم کو اب پریگمیٹک اپروچ کرنی پڑے گی, جو باہر سے لوگ آئے ہیں ان کے ساتھ مل کے کام کرنا پڑے گا. اس کو ہمارے علماء نے جس طرح سوچا یا دیکھا وہ بھی دیکھنا پڑے گا. اس کے باوجود انہوں نے گیو اپ نہیں کیا اور وہ جو انہوں نے لکھا اور اردو میں لکھا اور انہوں نے کہا کہ جی یہ جو انسٹیٹیوٹ ہے اس کی آپ دیکھیں اس کی جو رینج تھی وہ ہمارے ہاں پاکستان کی موومنٹ میں پھر کام آئی. کتنے لوگ وہاں جا کے ٹرین ہوئے, کتنے لوگوں نے وہاں فزکس پڑھی, وہاں پہ ان کا انسٹیٹیوٹ انجینئرنگ کا ڈپارٹمنٹ تھا. اور وہ بڑا ناراض ہوتے تھے بچوں پہ کہ جو اس کو سیریس نہیں لیتے تھے اور یعنی کافی وہ ناراض ہوتے تھے. تو ان کی جو لگن تھی وہ ہمارے پاس ایک بڑا موٹیویشنل فیکٹر ہے اور ایک ایگزامپل ہے سر سید کا جو کام تھا علی گڑھ کی فارم میں. تو وہ کام دوبارہ پھر اقبال چاہتے تھے پاکستان میں بھی ہو, وہ تو پاکستان اس وقت نہیں بنا تھا, مگر انہوں نے ایک دوست تھے ان کے انجینئر تھے تو ان سے کہا کہ جی آپ اس کو سیٹ اپ کریں. تو وہ پھر کنسسٹنٹلی وہ چیز ہوئی نہیں, آگے نہیں ہو سکی. جبکہ دیکھیں اس کا یعنی علی گڑھ کا اثر جو ہے وہ ابھی تک مختلف انڈیا میں خاص طور پہ ان کی اپنی جو ڈپارٹمنٹس ہیں کتنی بڑی انہوں نے یونیورسٹی بنائی. تو اگر ہم کوئی سوچتے ہیں تو وی شوڈ فالو سر سید اینڈ سی کہ انہوں نے اپنی کبھی مایوس نہیں ہوئے. ہی نیور گیو اپ. انگلینڈ گئے, ادھر اس کے بعد کوشش کی اور اس میں جو مشکلات میں انہوں نے ایک اور بڑے وہ کنزرویٹو تھے, ان کی فیملیز واز کنزرویٹو, بٹ انہوں نے دیکھا کہ یہ جو انگریز کا آیا ہے آنسلوٹ آئی ہے سائنس کے حوالے سے جی اور فلسفی کے حوالے سے. آواز آ رہی بھائی؟ جی جی آ رہی ہے, بالکل آ رہی ہے. تو یہ ابھی اپنے اطہر صاحب نے سوال کیا تھا کہ کس طرح اس کو آگے بڑھائیں اس کام کو. تو میں نے کہا کہ وہ سر سید کی مثال ہمارے سامنے ہے. انہوں نے بڑی مشکل حالات میں, اور ہماری حالت بھی ایسی ہی ہے کچھ اس وقت, کوئی ہماری نیشن کی گورنمنٹ کی انپٹ نہیں ہے. ہمارے ہاں جو ایک ادارے ہیں وہ یا تو بالکل تعلیم دے رہے ہیں قرآن کی, مگر دیٹ از اے راٹ, یعنی میمورائزیشن بڑا اچھا ضروری ہے, حفظ کرنا ضروری, مگر جو جیسے اطہر نے کہا کہ وی ہیو سو مینی ڈیوائن ووکیبلریز, تفکروا, تدبروا, ناقلوا, یاقلوا. سو دس ہیز ٹو بی لائک اے ورڈ آف دا ڈے. میں وہاں پڑھاتا ہوں امریکہ میں, تو وہاں پہ اسکولوں میں پڑھایا, کالج پڑھایا, تو ان کا وہ ایک ورڈ آف دا ڈے ہوتا ہے. تو یہ تو ایک علم ہے. قرآن میں بھی قاعدہ ہے کہ علم والا اور بغیر علم والا برابر نہیں ہو سکتے, اور یہ ہماری جب تک ریئلائزیشن بڑوں میں نہیں ہوگی تو چھوٹوں میں کیسے آئے گی. اور اس وجہ سے وہ آپ کی ایجوکیشن سسٹم ہیز بین بائفرکیٹڈ انٹو ایدر دی سیکولر. لیکن میں ڈاکٹر سبھی سے ذرا پوچھ لوں کہ ڈاکٹر سبھی مجھے ذرا بتائیں کہ جو یہ ویژن ہے ڈاکٹر عمران جو بتا رہے ہیں, اس کے لیے ظاہر ہے کہ ایک پورا پیرافینیلیا چاہیے ہے اس کو مٹیریلائز کرنے کے لیے. اس ویژن کے مطابق فیکلٹی چاہیے ہوگی, اس ویژن کے مطابق آپ کو کریکولا چاہیے ہوگا. تو اس کے اوپر کیا کیا جائے, اس میں آپ کیسے گائیڈ کر سکتے ہیں؟ میرے خیال میں اس میں تھوڑا سا بڑی احتیاط کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے, کیونکہ اگرچہ قرآن ایک ظاہر ہے ایک الہامی کتاب ہے, ہمارے اعتقاد کے مطابق ہمارے ایمان کا حصہ ہے, اور وہ بھری پڑی ہے آیات سے. انفس و آفاق میں جو آیات ہیں وہ دراصل سائنس ہی کی طرف اشارہ کرتی ہیں. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار, پورا یہ جو آیت ہے سورہ بقرہ کی, اور اس طرح کی بے شمار آیتیں ہیں جو تدبر اور تفکر کی طرف
مائل کرتی ہیں اور رغبت دلاتی ہیں. لیکن جو سائنس ہے، قرآن سائنس کی کتاب نہیں ہے. قرآن سائنس کی ترغیب دیتی ہے، سائنسی فکر کی تحریس کرتی ہے، اس طرف مائل کرتی ہے، وہ جذبہ پیدا کرتی ہے ایک مسلمان مفکر کے اندر کہ وہ کائنات کی آفرینش کو، اس کی پیدائش کو سمجھ سکے، انسان کی جو ارتقاء ہے اس کو سمجھ سکے، حیاتیاتی دنیا کو سمجھ سکے، ارد گرد جو ہمارے مشاہدات ہیں ان کو سمجھ، یعنی وہ ایک جذبہ پیدا کرتی ہے یہ، اور ایک اللہ کا خوف پیدا کرتی. قرآن کا مقصد اللہ کا خوف پیدا کرنا، انسان کی معاملات کی اصلاح کرنا، اس کا تزکیہ اور تطہیر کرنا. تو اگر یہ ایک یونیورسٹی جو عمران صاحب بنانا چاہ رہے ہیں سر سید کے نقش قدم پر، اور بالکل ایک نوبل کاز ہے، ہمیں اس میں یہ خیال ضرور رکھنا ہے کہ ہمیں سائنس کو اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ پڑھانا ہے، اور ایک ایسی، اور اس کا بنیادی مقصد یہ ہونا چاہیے کہ ایک طالب علم جو ہمارے رسمی اداروں میں اگر وہ سائنس کی تعلیم حاصل کر رہا ہے تو وہ قرآن اور دین کی تعلیم سے محروم ہو رہا ہے، اس کو وہ موقع ہی نہیں ملتا. ایک مدرسے کا جو طالب علم ہے، جو فقہ پڑھتا ہے، تجوید پڑھتا ہے، تفسیر پڑھتا ہے، حدیث پڑھتا ہے، وہ سائنس عام طور پہ وہ نہیں پڑھ پاتا کیونکہ اس کو وہ مواقع نہیں ملتے. تو ایک بالکل ٹھیک بات. ہی چھت تلے، ایک ہی آپ فزکس میں میجر کریں اور قرآنی علوم میں مائنر کریں، یا اس کے برعکس آپ قرآنی علوم میں میجر کریں اور فزکس میں یا کیمسٹری میں یا بایولوجی میں مائنر کریں، ایسا ہونا چاہیے. تو تاکہ آپ کمال حاصل کریں اپنی اپنی فیلڈ کے اندر. تو ہمیں تھوڑا سا اس چیز کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ قرآن اگرچہ سائنس کی اور سائنسی فکر کی ترغیب دلاتا ہے، لیکن قرآن کے اندر اور اشارے ضرور موجود ہوں گے، لیکن سائنس کو سمجھنے کے لیے اور سائنس میں ترقی کرنے کے لیے اور اقوام ملت میں اپنا نام بڑھانے کے لیے آپ کو سائنس کے طریقوں پہ کام کرنا پڑے گا. سائنس اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے ڈاکٹر سبھی، اگر آپ مطلب اسے اگری کریں گے کہ ہمارا جو بیک گراؤنڈ ہے، ہماری شروع سے ایون ہمارے مدرسوں میں سائنس پڑھائی جاتی رہی ہے. ایون ہمارے مدرسوں میں آپ دیکھیں منطق سے لے کر اور کیا کیا نہیں فلکیات تک پڑھایا جاتا رہا ہے. تو اب کیوں نہیں ہو سکتا؟ بالکل دیکھیں، جو بہت سی سائنسی وہ دینی اور شرعی اور فقہی ضروریات کے مطابق کی وجہ سے وہ بنے. مثال کے طور پر قبلہ کا سمت کا تعین کرنا زمین کی سطح پر، جو زمین کی سطح چپٹی نہیں ہے، زمین گول ہے اور زمین سورج کے گرد گھوم رہی ہے. زمین کی سطح پر قبلے کے سمت کا تعین کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. یہ اسفیریکل ٹریگنومیٹری کا ایک بہت ہی دقیق ایک مسئلہ ہے. نماز کے اوقات معلوم کرنا، کینیڈا میں جہاں آپ بیٹھے ہیں وہ کیسے معلوم کیے جائیں گے؟ اس کے لیے علم حیات یا فلکیات یا اسٹرانومی چاہیے. پھر وراثت کی تقسیم، محمد بن موسیٰ الخوارزمی جس کے نام پر ہماری خوارزمی سائنس سوسائٹی ہے نے جب الجبرا کی داغ ویل ڈالی اپنی کتاب میں، کتاب الجبر والمقابلہ میں، تو اس کے پیش نظر کیا مسئلہ تھا؟ وہ مسئلہ یہ تھا کہ زمین وراثت کے اصولوں کے تحت تقسیم در تقسیم ہوتی چھوٹے چھوٹے حصوں میں بٹ گئی. تو انہوں نے یہ دیکھنا تھا کہ جو ان کے اکابرین تھے، جو بڑے تھے، جن سے زمین وصول ہوئی ہے، ان کے پاس کتنا رقبہ موجود تھا. تو اسے الجبرا کی بنیاد پڑی. تو اس طرح کے بے شمار ایسے مضامین ہیں جو خالص فقہی ضروریات کی بنیاد پر آگے بڑھے ہیں. تو بالکل سائنس اور ٹیکنالوجی میں اور فقہی ضروریات میں اور دین میں بڑا گہرا تعلق موجود ہے. لیکن اب دور میں جب آپ سائنس کرنے جاتے ہیں، جب آپ ٹیکنالوجی کرنے جاتے ہیں، آپ نے ایک آئی سی ڈیزائن کرنا ہے، آپ نے ایک کوانٹم کمپیوٹر بنانا ہے، آپ نے ویکسین، کورونا کے لیے ویکسین تیار کرنی ہے. تو ایک مسلمان مفکر اور مسلمان سائنسدان قرآن سے جذبہ حاصل کرتا ہے، الہامی علوم سے جذبہ حاصل کرتا ہے، اور پھر جو سائنس کے لگے بندے اصول ہیں جن کے تحت سائنس کام کرتی ہے، انہی میں جت کر وہ یہ تمام ایجادات اور دریافتیں کر سکتا ہے. بالکل یہ صحیح بات ہے، پہلو ہمارے سامنے ہونا چاہیے. بالکل صحیح بات ہے. اطہر صاحب، اب یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ
ہم نے یہ ادھر اور کا مسئلہ بنا دیا ہے کہ یا قرآن پاک پڑھ لیں یا سائنس پڑھ لیں، یا سائنس پڑھ لیں یا قرآن پاک پڑھ لیں. یعنی ہم نے اس کو ایک کمپارٹمنٹلائزیشن کے طور پر اس کو کر دیا، حالانکہ اس طرح ہوتا نہیں تھا. اور جب تک ایسا نہیں ہوتا رہا اس تک مسلمانوں کے حالات بھی اچھے رہے. تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو آئیڈیا ڈاکٹر عمران دے رہے ہیں، اور انشاءاللہ اس پہ میں ابھی بات کروں گا ڈاکٹر عمران سے کہ اس کی پریکٹیکلٹیز کیا ہوں گی، تو یہ ورکیبل ہے اس وقت؟ کیونکہ آج کل کے زمانے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو انگلش اسپیکنگ یا انگلش میڈیم اسکولوں میں پڑھتا ہے اس کو وہ سمجھتے ہیں کہ دین کی ضرورت ہی نہیں ہے. جو مدرسے میں پڑھتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ سائنس کی کیا ضرورت ہے ہمیں. تو اس کو ہم پریکٹیکل لیول پہ اپلائی کر سکتے ہیں؟ جی بالکل کیا جا سکتا ہے. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہ پہلے اسی طرح ہوتا تھا کہ ہمارے مدرسوں میں جہاں دینی تعلیم دی جاتی تھی وہاں دنیاوی تعلیم بھی ساتھ ساتھ چلتی تھی، چاہے وہ میڈیسن ہے یا ہیلتھ ہے یا میتھمیٹکس ہے یا کچھ اور، یہ ساری چیزیں ساتھ میں چلتی تھی. اور بڑے بڑے نام پیدا ہوئے جنہوں نے جو آج کل جو نالج ہمیں یورپ سے مل رہا ہے اس کی بیس جو ہے وہیں سے بنی ہوئی ہے. آپ دیکھیں گے کہ جب یہ ہمارا نالج جو ہے مسلمانوں کا لیٹن میں کنورٹ ہو کر کے یورپ نہیں پہنچا، یورپ والے جو ہے اس وقت تک جو ہے بالکل ڈارک ایجز میں رہ رہے تھے. اس کے بعد جا کر کے اس کے بیس کے اوپر ظاہر ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ ایک قانون ہے کہ وہ جو قوموں کے اوپر حالات بدلتا رہتا ہے. تو اس میں ایک جب ایک قوم کے ہاتھ سے دنیا کی وہ نکل جاتی بادشاہت تو پھر دوسری کی طرف چلی جاتی ہے اور وہاں پہ علم جو ہے منتقل ہو جاتا ہے. اب یہ اس وقت جو گلوبل سوسائٹی بن گئی ہے، ظاہر ہے کہ اس کے اندر جو ہے اب تقریباً ہر قوم جو ہے اس کو چاہیے کہ وہ اس میں حصہ لے اور اس قابل ہے. آج کل جو ہے نالج بڑھ گیا ہے، کمیونیکیشن بہتر ہوگی. اس وقت ہے کہ ہم 3 ڈفرینٹ کنٹریز سے بیٹھ کے بات کر رہے ہیں اور یہ اب لمیٹیشن ساری ختم ہو گئی. اور جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت نالج کو ایک جس طرح ابھی بات ہو رہی تھی کہ اسپیشلائزیشن کا دور ہے. اسپیشلائزیشن بہت اچھی چیز ہے اور بہت ضروری چیز ہے، لیکن اگر آپ اس کے ساتھ یہ بھی دیکھیں کہ نالج جو ہے وہ انٹر ریلیٹڈ بھی ہے. ہر چیز جو ہے انٹرنلی جو ہے ہر نالج ایک دوسرے کے ساتھ انٹر ریلیٹڈ ہے. تو وہ انٹر ریلیشن جو ہے وہ پھر سے ڈسکور کرنا پڑے گا ہمیں اور اس کی طرف جانا پڑے گا. اور اسی طرح یہ ہم دیکھیں گے کہ قرآن پاک کو لے کر کے جس وقت آپ چلتے ہیں تو یہ ساری چیزیں پھر ایک اسٹریم لائن ہو جاتی ہیں اور ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ہمارا جو ہے وہ قبلہ کس طرف ہونا چاہیے، ہماری سوچ کیا ہونی چاہیے. ہماری سوچ صرف یہ نہیں ہے کہ دنیاوی ترقی ہو جائے. اصل انسان کا مقصد اصل میں یہی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو پہچانے اور دیکھے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس نے یہ کائنات کس طرح بنائی اور پھر اس تک پہنچے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم لوگ ان چیزوں پہ کام کریں جو کہ ہماری زندگی کا مقصد ہے کہ قرآن پاک کی تعلیم دی جائے. اور اس میں سے جس طرح ڈاکٹر سبھی کہتے ہیں اور سب جانتے ہیں کہ قرآن پاک ظاہر ہے کہ سائنس کی کتاب تو ہے نہیں، لیکن سائنس کی طرف اور اللہ تعالیٰ کی جو نشانیاں ہیں ان کی طرف توجہ دلاتی ہے کہ آپ دیکھیں اور اس کی طرف متوجہ ہو کر کے پھر اس کے قوانین جو ہے ان کو ڈسکور کریں. اور ظاہر ہے جب آپ ڈسکور ڈاکٹر کریں عمران سے میں ذرا پوچھوں گا. ڈاکٹر عمران صاحب آپ ذرا مجھے بتائیں کہ ہم نے بات کر لی واٹ کی، آپ بات کر لیں تھوڑی سی ہاؤ کی، کہ ہاؤ ٹو اچیو دس ٹارگیٹ. یہ ذرا مجھے آپ بتائیں کہ ایک تو وہ بریگیڈیئر عمران صاحب، بریگیڈیئر بلال صاحب نہیں آ سکے آج ہمارے پروگرام میں، ان کا بھی ذرا آنا بڑا ضروری تھا. اب ہاؤ کے اوپر تھوڑی سی میں چاہتا ہوں کہ آپ ذرا توجہ دیں کہ اس کو اچیو کیسے کرنا ہے اور کیا آپ کے پاس ٹائم لائن ہے، کتنا ٹائم فریم ہے جس کے اندر ہم نے اس کو اچیو کرنا ہے. اس پہ کسانہ صاحب میں سمجھتا ہوں کہ اٹ ہیز ٹو ہیو اے ٹیم آف علماء، صوفیہ اینڈ سائنٹسٹ. علماء سے مراد یہ ہے کہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا تجوید ہے، ناظرہ ہے، گرامر ہے، یہ مختلف علوم جو علماء سکھاتے ہیں وہ بڑی لازمی ہے. اچھا وہ تو بڑا ہمیں فریم ورک بنا پڑا ہے، اس میں ہمیں کوئی یعنی اتنی ایفرٹ نہیں کرنے کی ضرورت. اٹس بین فار سینچریز دیٹ وی ہیو دا فریم ورک. اب جیسے جب ہم بات کرتے ہیں اسپیس ٹائم میٹر کانشیسنیس کی تو وہ ایک ہائر ٹیئر میں چلے جاتے ہیں. اور جہاں پہ اب ہم بات کر رہے ہیں کہ فزکس اینڈ اسپرچویلٹی شوڈ از نیکسٹ گرینڈ یونیفیکیشن.
ब्रायन जोसेफसन से मेरी बात हुई थी, ही इज अ माइंड एंड मैटर डायरेक्टर इन कैम्ब्रिज, तो वो लोग फिजिक्स को मर्ज कर रहे हैं स्पिरिचुअलिटी से। वो एक हमारे 2-3 काम है जो कि हमें करने हैं। इसमें वेस्ट में बड़ा काम हो रहा है जो कि माइंड साइंसेज है, मगर हमें जब देखते हैं तो वी हैव टू स्टार्ट विद द उलमा कोर्स, आलिम कोर्स है 9 साल का है, मगर वो उनके साथ बैठ के हमें करनी पड़ेगी डायलॉग, ब्रेनस्टॉर्मिंग कि भाई हम आपके अंदर इतना बोझ ना डाले बच्चे को, क्योंकि तो ये तो एक गवर्नमेंट लेवल का काम है जो कि करना चाहिए। मगर मैंने देखा है, मैं बाहर हूँ 25 साल से, प्राइवेट सेक्टर में ज्यादा काम होता है, एफिशिएंट होता है, और बड़ी चेंजेस आई हैं डॉक्टर साहब की, जैसे लम्स है और इस तरह की यूनिवर्सिटी हैं, दे हैव बीन वर्किंग ऑन दैट, और इंसेंटिव बेस्ड होती हैं। गवर्नमेंट तो आपको सैलरी मिलती है और उसके बाद फिर कोई इंसेंटिव नहीं, कोई तो उसमें वो लोग कोई क्रिएटिविटी नहीं होती है। मैंने कहूटा एटॉमिक एनर्जी में काम किया था फ्रॉम 1980 टू 1995, 15 साल, तो डॉक्टर कदीर साहब के साथ। तो हमारा वहाँ पे एक गोल था, उसको जो एक इंसेंटिव बेस इस तरह था कि वो एक नेशनल कॉज था, मगर वहाँ भी हमारे साइंटिस्ट थे, हार्डली एनीबॉडी न्यू कि भाई कुरान अवेकन्स द स्पिरिट ऑफ नेचुरल फिनोमेना, और इसमें कोई, दिस इज नॉट अ बुक ऑफ साइंस, इट्स अ बुक ऑफ साइंस। और इसमें मुख्तलिफ जगह पे, एक अनायतुल्लाह खान थे मैथमेटिशियन, तो वो कैम्ब्रिज में पढ़ते थे, और उन्होंने कहा कि मैं एक दफ़ा देखा मैंने एक जेम्स जीन को, तो मैंने उनसे पूछा कि आप बाइबल लेके जा रहे हैं, आपको क्या ये कुरान और बाइबल और साइंस, आप साइंटिस्ट हैं? उन्होंने कहा तो मेरे घर आओ। संडे को वो बैठे तो उन्होंने इसको समझाया अनायतुल्लाह खान साहब को कि ये कितनी कायनात में साइंस है और नेचर में साइंस है। तो इसको डिफरेंट फैसेट्स में समझता हूँ कि हमें उलमा के साथ, सूफिया के साथ भी, सूफिया जो कि हमारे विच आर मोर इंक्लाइंड टूवर्ड डायरेक्ट कांटेक्ट विद द क्रिएटर, उनकी जो एक पूरी एक थ्योरी है और तो थॉट है, जिसमें एक एम्पिरिकल मेथड है, जिसमें डिडक्शन है, इंडक्शन है, अबडक्शन भी है। बासित बिलाल कोशल साहब से मेरी मुलाकात हुई थी लम्स में, ही वाज वर्किंग ऑन द वेस्टर्न फिलोसफर्स, जो कहते हैं कि एक और भी ये सोर्स ऑफ नॉलेज है। तो ये सारी चीजें मिलके और साइंटिस्ट को मिलके एक प्लेटफॉर्म पे बैठ के गुफ्तगू करनी चाहिए, क्योंकि करिकुलम में चेंज करना बड़ा जरूरी है। अगेन कुछ लोग कहते हैं जी हर, और ये भी एक एग्जैजरेशन होती है, हर चीज साइंस की कुरान से निकाल लो, वो भी एक मिसनॉमर है। हर चीज तो अल्लाह ने कुरान में नहीं दी कि भाई हर चीज के बारे में उन्होंने गाइडेंस दी, मगर जनरल डायरेक्शन दिए हैं। सो इसमें एक और मसला ये है कि कुछ हमारे आलम कहते हैं कि जी कुरान का कोई ताल्लुक नहीं है नेचर से और साइंस की कोई। अब एक आयत है कुरान की कि अल्लाह सुब्हानहू तआला को कुफार कहते थे कि भाई ये कोई आयत दिखाओ, मौजज़ा दिखाओ। So there is a verse in Surah 6 कि ये, they asked me for a miracle and I can give them, and there is no animal on the earth or birds in the sky that don't have communities like you, उम्मत। अब ये कुरान में ये होता है जी, एक वर्ड या एक लाइन में, there's a lot of PhD thesis there। वो आयतें प्लैंक इंस्टीट्यूट ने 73 में आप उस पर काम करते, डक्स की स्टडी कर रहे थे, एनिमल्स की स्टडी से देख रहे थे कि क्या हमें फायदे होते। ड्रोन बनाए इन्होंने देख के, डारपा एक इंस्टीट्यूट अमेरिका का डिफेंस, और उन्होंने नेचर की स्टडी, डॉल्फिन को स्टडी की। तो वो तो बगैर उसके गाइडेंस के कर रहे थे ना, ये एक जो सिलसिला है। मगर हमें तो ये एक एज है कि वी आर डूइंग दिस एज ए पार्ट ऑफ आवर हेरिटेज। तो आपका जो, गोइंग बैक टू योर क्वेश्चन, ऑनेस्टली आई डोंट हैव एन आंसर टू वेयर टू स्टार्ट विद। ब्रिगेडियर साहब आ जाते तो बड़ा अच्छा होता, क्योंकि ही इज लीडिंग द एफर्ट। ब्रिगेडियर साहब जो है, ब्रिगेडियर साहब ने तो आपको मैंने सुना है कि जमीन का जो कता था वो उन्होंने कह दिया जी कि मैं आपको जमीन दे देता हूं, तो उसके ऊपर आप फिर आप इसको शुरू कर दें। इज दैट राइट? जी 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 बिल्कुल। उन्होंने कहा कि मेरे पास कोई 9 एकड़ है इधर न्यू लाहौर जहाँ बन रहा है तारी पे। जी जी, तो उधर आप ले लें, और मस्जिद भी बना रहा हूँ मैं, और उसमें मैं एक काइंड ऑफ हॉस्टल बना रहा हूँ, एंड यू कैन गेट टुगेदर। एंड मुझे कह रहे तुम हेड करो। मैंने कहा जी मैं तो अमेरिका रहता हूँ, मुझे बस आप आई कैन एडवाइस या कुछ हम ब्रेनस्टॉर्मिंग कर सकते हैं, मगर आई कांट टेक दैट फुली द रिस्पॉन्सिबिलिटी। जिसमें तो वो तो उन्होंने ऑफर की है, और इट्स द फर्स्ट ऑफर आई हैव सीन फ्रॉम एनीवन इन पाकिस्तान। एटलीस्ट आपका जो स्टेप 1 है वो तो आपके पास हो गया ना, स्टेप 2 की बात करते हैं ना। जी
जी बिल्कुल बिल्कुल। स्टेप 2 क्या होगा? डॉक्टर सभी आपका क्या ख्याल है कि कैसे आगे बढ़ना चाहिए? अब जमीन तो आपके पास आ गई, फिर? ये तो बड़ी अच्छी खबर है, जमीन मिल गई। मैं अब इस मजीद तफसीलात तलब करूँ, दरख्वास्त करूंगा डॉक्टर इमरान साहब से। मेरे 2 मशवरे हैं। जी। एक तो मशवरा मेरा ये है कि ये यूनिवर्सिटी से बहुत बेहतर है कि यूनिवर्सिटी को हम अगले फेज में रखें। इसको एक इदारे के तौर पे शुरू किया जाए, एक इंस्टीट्यूट के तौर पर, एक रिसर्च इंस्टीट्यूट के तौर पे शुरू किया जाए, क्योंकि यूनिवर्सिटी एक बहुत बड़ा एक प्रोजेक्ट है। यूनिवर्सिटी का काम है ज़हन साजी करना, तरबियत करना, एक बहुत बड़ा ये मास्टर प्लान होता है यूनिवर्सिटी का। तो मेरे ख्याल में आप सर सैयद की आप मिसाल ले लें, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी 1920 में बनी, जी, पहले मोहम्मद कॉलेज। एंग्लो ओरिएंटल स्कूल 1870 के करीब हाँ, उसकी दाव मिल डालेगी। ठीक। 50 साल का ये अरसा है। तो एक इदारे से इसका आगाज किया जाए और उसके अंदर दो डिपार्टमेंट से 2 स्पेशलाइजेशंस बड़ी अहम है, और डॉक्टर इमरान ने उनकी चीज मेरे ख्याल में बैटरी वहां कायम की जाए। एक रस्तगाह हो, एक फलकियाती रस्तगाह हो, एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी हो, जो जिसमें साइंटिस्ट भी काम कर रहे हैं। और आपको पता है कि इल्मुल है तो मदरसों में भी काफी मशहूर एक है, और उस बाद उसे इल्मु तौकीद भी कहते हैं। तो एक एस्ट्रोनॉमी हो जहाँ एस्ट्रोनॉमर्स भी आए, फिजिसिस्ट भी आए, ऑब्जर्वेशनल एस्ट्रोनॉमर्स भी आए, और इल्म दीन के जोया भी वहाँ आए, इकट्ठे वो ऑब्जर्वेशन, एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशंस करें। दूसरी चीज जो बहुत अहम है वो है साइकोलॉजी, जो इंसानी दिमाग को समझना है, कॉन्शियसनेस को समझना, कि हम सोचते कैसे हैं, सोचने के क्या क्या अंदाज हैं। एक तो वो अंदाज है जो ग्रीक फिलोसोफर्स का अंदाज है, रीजन वाला, सोक्रेटिस सुकरात वाला, बुकरात वाला, अरस्तु वाला अंदाज है। फिर एक अंदाज है इमाम गजाली का, इमानुअल कांट का। फिर कश्फ क्या है, इल्हाम क्या होता है, वजदान क्या होता है, इरफान क्या होता है, सूफिया का जो अंदाज है। इसको मॉडर्न साइकोलॉजी की टर्म्स में समझना बहुत जरूरी है। और मेरे ख्याल में अल्लामा इकबाल ने भी अपनी रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट में इसकी तरफ हमारी तवज्जो दिलाई है। अब हमारे पास ऐसे साइंटिफिक टूल्स हैं कि हम कॉन्शियसनेस को समझने की सलाहियत रख सकते हैं। फंक्शनल मैग्नेटिक रेजोनेंस एक टूल है। हम अब इस काबिल हो गए हैं कि हम इंसानी दिमाग को समझ सकें। आप हैरान होंगे ये बात सुन के कि हम चांद की सतह के बारे में ज्यादा जानते हैं, हम मरीख और मुश्तरी की और सूरज की सतह के बारे में और उसके अंदरूनी साख्त के बारे में ज्यादा जानते हैं बनिस्बत अपने दिमाग के। हम अपने दिमाग को अभी तक समझ नहीं पाए, क्योंकि ये इतना पेचीदा उज़्व है। हम सोचते कैसे हैं, ख्याल कैसे आते हैं, ख्वाब कैसे आते हैं, ये जो मौसीकी है, मुख्तलिफ अल्फाज हैं, वो अब जब आप हिफ्स करते हैं कुरान पाक या कोई और, तो आप अपने बदन को भी उसमें एक एक हरकत देते हैं, एक एक्सरसाइज करते हैं। बुद्धिज्म में भी ऐसे ही है, ताओइज्म में भी ऐसे ही है। तो इंसानी दिमाग और उसके जिस्म का क्या आपस में रिश्ता है, इसको अब साइंटिफिक बुनियादों पे समझने की जरूरत है। ये तसव्वुफ क्या है, इरफान क्या है। तो मेरे ख्याल में एक इंस्टीट्यूट ऑफ ब्रेन साइंसेस इस यूनिवर्सिटी का जो मुस्तकबिल में बनेगी हिस्सा होना चाहिए। और ये 2 बस एरियाज हैं, ठीक है। एस्ट्रोनॉमी ये और कॉन्शियस। इंस्टीट्यूट ऑफ ब्रेन साइंसेज जो है ना, ये तो डॉक्टर इमरान से हम बनवाएंगे ना, आप फिक्र ना करें इंशाल्लाह। और ये जो अतर भाई है ना, अतर भाई जरा आप मुझे बताएं कि इंस्टीट्यूट ऑफ ब्रेन साइंसेज और खासतौर पे इकबालियन थॉट और फिर गजाली, मैं मेरे तो आइडियल जो है ना वो गजाली हैं इस मामले में, इल्म के हवाले से, कि मैं उनको फॉलो करता हूँ। तो मैं उनको देखता हूँ कि किस तरीके से उन्होंने अपनी यंग एज में किस तरीके से उन्होंने परफॉर्म किया और किस तरीके से लोगों को गाइड किया। तो आप मुझे ये बताएं कि ये जो हाउ का एक जो एस्पेक्ट है, इसमें आप क्या रोल प्ले कर सकते हैं? जी, मेरा ख्याल है कि जहाँ तक गजाली का ताल्लुक है तो हम दोनों सेम पेज पे हैं, क्योंकि मैं भी गजाली को मैंने पढ़ा और मैं बड़ा मुतासिर हुआ उनसे। आज से कुछ 15 साल पहले मैंने उनको बड़ी डिटेल में पढ़ा, और गजाली का जो सफर है वो बड़ा ही इंस्पायरिंग है। अगर आप देखें कि किस तरीके से वो एक बहुत बड़े इंटेलेक्चुअल थे और फिर वो सारा कुछ छोड़ करके जो तसव्वुफ की तरफ आए
اور پھر ایک بالکل ایک نئی ان کی جو ہے وہ شخصیت سامنے آتی. یہ دیکھیں اس کے لیے جیسے ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں بالکل صحیح ہے کہ چھوٹا سٹارٹ کریں, اس کے اوپر جو ہے ہم بیس جو ہے اپنی اسٹرانگ کر لیں کسی طریقے سے, کہ اس کو لے کر کے آگے چلنے کے لیے تاکہ ہمیں مشکل نہ ہو. اگر بیس ہماری اسٹرانگ ہوگی تو پھر اس کے اوپر آپ یونیورسٹی بنا سکتے ہیں, آپ اور اس کو بڑا کر سکتے ہیں. اس کے لیے ظاہر ہے میری طرف سے جہاں تک ہے میں پوری اپنی جو ریسورسز ہیں وہ لگانے کے لیے تیار ہوں, مجھے کوئی ایشو نہیں ہے اس میں. یہاں پہ دبئی میں بہت سارے لوگ ہیں جو کہ ظاہر ہے کہ اس قسم کے کاز کے لیے کنٹریبیوٹ کرنے کے لیے ہر طرح سے, چاہے وہ فزیکل ہو یا فائنینشیل ہو, ان کے اوپر ہم کام کر سکتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ شروع میں ہمیں کافی زیادہ اس کے اوپر انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی, چاہے وہ فائنینشیل ہو یا فزیکل ہو, یا اس طریقے سے کر کے تو پھر ہم اس کو آگے لے کر کے چل سکتے ہیں. تو لیٹس اسٹارٹ اسمال, لیکن ہمارے پلانس جو ہیں وہ آگے بڑے ہونے چاہیے, ہم نے اس کو کہاں لے کے جانا ہے. ٹھیک ہے. اچھا آپ ذرا کچھ سوالات بھی آ رہے ہیں, یہ بھی پوچھ رہے ہیں کہ وی نو دیٹ دیر آر مینی آیتس which insist on غور و فکر, but are there some which points towards how to think. نعمان جاوید صاحب یہ پوچھ رہے ہیں جی, یہ ڈاکٹر عمران آپ بتانا چاہیں گے اس حوالے سے؟ ہاں جی بالکل, جو پروسیس آف تھنکنگ ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے تو قرآن کے بارے سے یہی کہا کہ تمہیں میں نے گفٹ دیا ہے, کان, آنکھ اور ذہن. تو یہ جو گفٹ ہے یہ اٹ از دی اکاؤنٹیبل, یہ قائد بھی ہے کہ اکاؤنٹیبل ٹو دی کریٹر. تو اس کی جو اور بھی آیتیں ہیں کہ جو لوگ ان سائنس پہ غور نہیں کرتے ان کو اللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ ڈسٹرکشن کی طرف لے جاتے ہیں. تو جو علامہ اقبال کا جو بات ہو رہی تھی, ان کو کسی ان کے دوست نے کہا, نذیر نیازی نے, کہ تم جو ہے یہ کہاں, آپ نے کہاں سے یہ چیزیں لی؟ تو انہوں نے کہا کل آنا. تو کل گئے تو انہوں نے قرآن کی آیت پڑھی سورہ حشر کی, کہ جو اللہ تعالیٰ کو بلا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے نفس کو ان سے بلا دیتا ہے. تو نفس جو ہے, کانشیسنس جو ہے, یہ بڑی ضروری ہے اور یہ تھاٹ ہے. اور اس کو آگے چل کے پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ تھاٹ آتی کہاں سے ہے. مونسٹک فزکس میں بھی آپ غور کریں, پین سائیکلزم کی ٹرمنالوجی ہے, نیوٹرل مونزم ہے, وہ جو کہ ویسٹرن سائنٹسٹ پڑھ رہا ہے, اور اس میں آپ کو پتا ہے کہ وہ لاجیکل پازیٹیوسٹ تھے کہ جی ہر چیز امپیریکل ہے. اس کے اب ایک توڑ میں تھاٹ ضرور ڈیولپ ہو رہی ہے کہ جس میں لیڈنگ سائنٹسٹ ہیں وہاں کے, بہت زیادہ نہیں ہے کیونکہ وہ بھی ایک ابھی تک وہ ان کو اس کو ہرڈل کو کراس کرنا, کیونکہ برائن جوزفسن کو میں نے لکھا تھا, وہ کہتا ہے یار انہوں نے سائنٹسٹ نے اپنی ایک کلب بنا لیا ہے, دے ڈونٹ لیٹ اینی باڈی ان. تو وہ ان کا کہنا تھا کہ وی تھنک وی نو بٹ وی ڈونٹ نو. تو جو یہ ایک تھاٹ ہے کہ بھئی تھاٹ کہاں سے آ رہی ہے, اس پہ غالب کا بھی کام ہے, اور جیسے ہمارے صوفیہ نے کیا, اور یہ ڈیوڈ بوم کہتے ہیں کہ یہ دیر از اے کانشیسنس بیانڈ آور برین. اور ڈاکٹر صاحب نے جیسے کہا کہ 100 بلین نیورونز ہمارے دماغ میں, ہم نے اس پہ کام اتنا نہیں کیا جتنا کہ ہم نے اسپیس میں کیا, یونیورس میں کیا. اب راجر پینروز کا کام ہے, راجر پینروز اور ڈاکٹر ہیمرآف, they were collaborating for the last 15 years or 10 years. پینروز نے کتاب لکھی تھی ایمپررز مائنڈ, اور یہ جو کانشیسنس کی اسٹڈی کر رہا تھا تو فزکس کے حوالے سے اس کو بھی نوبیل پرائز ملا اس سال کا آن آئی تھنک بلیک ہولز, ڈاکٹر صاحب بہتر جانتے ہیں. اینڈ دین وہ ایک اس کی جو کتاب تھی وہ اس کو کسی نے پڑھا, ڈاکٹر ہیمرآف, ہی واز اے نیورو سائنٹسٹ. تو اس نے کہا کہ آپ کو میں بتاتا ہوں ایکچولی آپ کیا مس کر رہے ہیں, کہ نیورونز میں ایک مائکرو ٹیوبلز ہوتی ہیں, اس میں یہ سارا فنامنا, دین اگین دے آر اسٹڈینگ ویدر دیر از اے ویو فنکشن کولیپس, کیونکہ اس میں نمی کی وجہ سے اس کو سسٹین کرنا کوانٹم اسٹیٹس کو مشکل ہوتا ہے. تو وہ ابھی بایولوجسٹ اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے تھے. تو یہ جو پروسیس آف کانشیسنس ہے, کیونکہ وہ کچھ آئیڈیاز یہ ہے کہ میکینیکل نہیں ہو سکتا, کہ ایوولوشن کے تھرو, باقی چیز تو ایوولوشن ہی ہے, ایوولوشنری بایولوجی ہے. ذکر میں بھی, قرآن میں بھی ذکر ہے, کیا تم جاؤ پھرو اور دیکھو تمہاری تخلیق کیسے شروع ہوئی, فرسٹ کہاں سے نکلے. اب وہ بھی ہے. تو یہ اس حوالے سے یہی بات ہے. ایک اور کوشچن ہے اور اس پہ ہم پروگرام کو ختم کریں گے. کہہ رہے ہیں جی السلام علیکم ایوری ون, ماشاء اللہ دس از اے گریٹ پروجیکٹ, پلیز لیٹ اس نو ہاؤ وی کین کانٹیکٹ یو اف یو وانٹ ٹو ہیلپ. یہ اب ڈاکٹر عمران کو یہ میرا خیال ہے کانٹیکٹ کرنا چاہیے, کیونکہ یہ سارا کیا دھرا انہی کا ہے, تو انہی کو پکڑنا چاہیے آپ سب لوگوں کو. Is that right? نہیں جی, تو کولیبریٹو ایفرٹ ہے, اس میں اختر کا بڑا کام ہے, ڈاکٹر صاحب کے بھی ہم بڑے مشکور ہے
इन्होंने एक लेक्चर दिया था इन रिस्पेक्ट, और अगला वो टॉक हो रही थी तो वो फिर टाइम नहीं मिला। उसमें डॉक्टर साहब ने बड़ा अच्छा हमें कोई 1-2 घंटे का था सेशन, और क्वांटम फिजिक्स पे, इनर एस्पेक्ट्स ऑफ क्वांटम फिजिक्स। तो उसकी अगली जो फिलोसफिकल इम्प्लीकेशंस हैं उसको हम डिस्कस कर सकते हैं। और डॉक्टर साहब की माशाल्लाह बड़ा तजुर्बा है, क्वांटम कंप्यूटर्स पे इनका काम है और डबल स्प्लिट का इनका काम है। तो ये बड़ा इस जो डॉक्टर साहब ने कहा कि रिसर्च को अगर कोई इंस्टीट्यूट बनता है उसमें 2 काम है, एस्ट्रोनॉमी का और कॉन्शियसनेस का। बिल्कुल सही है कि एस्ट्रोनॉमी में हमारे यहाँ लॉर्ड एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी है, उनसे बात की जा सकती है, और मैर साहब से। एंड मैंने खुद कोशिश करके रमजान में एक ऑब्जर्वेटरी की कोशिश की थी, हमारे साथ जनरल कासिम कराची साहब थे और दोस्त थे हमारे, एंड देन स्पार्को आ गई बीच में। आज आना था लेकिन वो भी मेरे ख्याल है कि नहीं आ सके। हाँ जी, मैंने भेजा था उनको लिंक, मेरे ख्याल वो मसरूफ हो गए या नहीं आ सके। चलिए कोई बात नहीं, हाँ। हम इंशाल्लाह इसको कंटिन्यू करेंगे। और मेरा ख्याल है कि ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि एक नशिस्त में तो इसको मुकम्मल तौर पे इसको हम टैकल मेरा नहीं कर नंबर सकते। जरूर ले लें आप, मेरा फोन नंबर ले लें, मैं आपको बता देता हूँ 754-204-0234। ये अमेरिका का नंबर है, 754-204-0234। एनीबॉडी कैन कॉल मी एनी टाइम। तो जो भी ये रिसोर्सेज अगर कोई शेयर करना चाहता है इंशाल्लाह, अथर का भी मैं दे दूंगा, और इंशाल्लाह डॉक्टर साहब से भी हम गाइडेंस लेते रहेंगे। जैसे इन्होंने उस लेक्चर में कहा था कि इब्न शातिर ने वाज अ टाइम कीपर एंड ही फाउंड द लॉज, जो डॉक्टर साहब का लेक्चर था सिबी अनवर साहब का दबिस्तान में, उन लोगों को रिवाइव करना इंशाल्लाह काम करे। खवारिज़मी सोसाइटी डॉक्टर साहब की बड़ी अच्छी है, बड़ा काम कर रही है। मेरी तो कोशिश थी कि दबिस्तान से कुछ उनका लिंक हो और हम जो सोल और रीजन रेवोल्यूशन को कंबाइन करें। वो फिर स्टॉल भी लगा था, बच्चों को किताबें भी दी। डॉक्टर साहब का एनुअल मेला होता है हर साल। अच्छा। इस बार मेरे को कोविड किया है। और जी चलें, ये तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन क्योंकि टाइम की किल्लत है और तंगी दामाने वक्त जो है ये हमेशा आड़े आ जाती है। लेकिन ये है कि इंशाल्लाह आपसे रब्ता रहेगा। डॉक्टर इमरान आपका बहुत शुक्रिया, डॉक्टर सभी आपका भी बहुत शुक्रिया, और अतर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, खास तौर पे इसलिए कि आप लोगों ने रात गए टाइम दिया और इतना टाइम दिया कि हम लोग सब लोग जो हैं वो आपकी गुफ्तगू से महसूस हुए। मैं समझता हूँ कि ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके ऊपर हम मजीद कंटिन्यू करेंगे, और ये जो आइडिया आप लोगों ने इंट्रोड्यूस करवाया इसको हम इंशाल्लाह प्रैक्टिकली और इसको अमली तौर पर उसका अमली जामा जो पहनाने की कोशिश करेंगे। आपका बहुत शुक्रिया। आखिर में दुआ कि मेरी इज्जत के लिए काफ़ी है कि मैं तेरा ही बंदा हूँ, मेरे फ़ख्र के लिए काफ़ी है कि तू ही मेरा परवरदिगार है। तो बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मैं चाहता हूँ मुझे भी उसी तरह बना दे जिस तरह तू चाहता है। स्पुरतन बतोमाए खेचरा तू दानी हिसाब कम बेशरा मुझे राखसाना को इस खूबसूरत पैनल के साथ इजाज़त दीजिए। जल्दी मुलाकात होगी इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।